रमज़ान है सारे महीनों से, है सारे महीनों से निराला शान रमज़ान है मोमिनों के दिल का उजाला शान रमज़ान, शान रमज़ान, शान रमज़ान, शान रमज़ान। खुशामदीद नाज़रीन, आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है हमारा खुसूसी सेगमेंट यानी नेमत इफ्तार का जो असल सेगमेंट है बज़्म कुरान। जी नाज़रीन इकराम, ये 4-4.5 घंटे की मेरी इफ्तार ट्रांसमिशन में जो QTV की लॉन्गेस्ट इफ्तार ट्रांसमिशन है, इसमें ये जो पोर्शन आता है उलमाए किराम का सबसे ज़्यादा तवील दौरानिए का होता है, और यही जिसकी वजह से इफ्तार नशरियात सजती है वो यही सेगमेंट है। और आज मुल्क पाकिस्तान के ही नहीं बल्कि आलम इस्लाम के मुस्तनद अकाबिर और जय्यद उलमाए किराम हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है। मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी साहब, क़िबला डॉक्टर सैयद हामिद फ़ारूक शाह बुखारी साहब और जनाब डॉक्टर मोहम्मद अहमद क़ादरी साहब, मैं तीनों का खैर मकदम करता हूँ समीम क़ल्ब से कि आप हज़रात यहाँ तशरीफ़ फरमाएं और आपकी वजह से रौनक भी बढ़ेगी, आगाही का सफ़र भी हम तय कर सकेंगे। कुरान और मौत एक ज़ाहिर है कॉन्सेप्ट, इस पे हम बात करना चाहेंगे कि कुरान मौत के हवाले से क्या कहता है, चूँकि हम ईमान लाते हैं मौत पर भी, मौत के बाद उठाए जाने पर भी, वल बासी बादल मौत की भी हम बात करते हैं। मैं उसके हवाले से भी जानना चाहूँगा मौत की हकीकत क्या है, कुरान मौत और फ़ना का क्या तस्वुर पेश करता है, कुरान किस हवाले से मौत के बाद की ज़िंदगी का जिक्र करता है, इन सब पे हम बात करेंगे। मौत जिसे हमने फरामोश कर दिया, अगर हम उसे हर लहजा हर कदम पर याद रखते तो यकीनन हम आज मुसलमानों को आज भी उरूज वाली मंजिल मिली हुई होती जो कि उनसे दूर हो गई। यकीनन उसके पीछे एक बहुत बड़ा जो कॉज है वो यही है कि मौत को हमने फरामोश कर दिया, जबकि मौत को हम ही ने फरामोश नहीं करना था। बहरहाल इस पर मज़ीद बात करेंगे, उलमाए किराम इंशाअल्लाह इस पर बात करेंगे। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद मौत और फ़ना का क्या तस्वुर पेश करता है। पहला सवाल मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी साहब की खिदमत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। देखिए सलमान भाई, ये बड़ा ही एक अहम मौजू है और सवाल भी बड़ा इम्पोर्टेंट है इस हवाले से कि हमें ये फ़लसफ़ा मालूम होना चाहिए, ये चीज़ मालूम होनी चाहिए कि ये मौत है क्या। सही। अच्छा, बाज़ मज़ाहिब में हमने देखा कि वो कहते हैं कि मरने के बाद ना ये किसी और इंसान की, किसी और मखलूक की सूरत इख्तियार कर लेता है। सही, ठीक है ना। जिस तरीके से वो कहते हैं कि अगर अच्छे अमाल होंगे तो अच्छी सूरतें होंगी और बुरे अमाल होंगे तो बुरी सूरतें होंगी। और इसी में फिर एक होता है अबागान का तस्वुर। ठीक है ना। इसकी मेथोलॉजी ये है कि 7 बार वो मरेगा, 7 बार जिंदा होगा, किसी और की सूरतें इख्तियार करेगा। हम ये कहते हैं कि वो 7 बार मरेगा और 7 बार जिंदा होगा, तो जज़ा और सज़ा कैसे होगी उसे। सही। अच्छा जी, 7वें के बाद 8वीं मरतबा क्या होगा। सही, ठीक है ना। ये सवालिया निशान है, सवाल है, बिल्कुल ये सवालिया निशान है, क्वेश्चन मार्क है, बिल्कुल ठीक। इसी तरीके से अगर हम थोड़ा सा आगे बढ़ें तो साइंस के हवाले से साइंस ये तस्वुर पेश करती है कि इंसान जब मर जाता है ना तो बायोलॉजिकल उसकी डेथ हो जाती है, अब उसका एंड है। फिर उसके बाद वो साइंस ये कहती है कुछ अरसे में उसका, यानी यूँ समझ लें कि कुछ दिनों में उसका गोश्त गलना शुरू हो जाता है, मिट्टी में मिलना शुरू हो जाता है, आंखें बह जाती हैं। कुछ अरसे के बाद उसका वजूद गोया के ज़मीन में मिल जाता है, तहलील हो जाता है। फिर कुछ महीनों के बाद या कुछ सालों के बाद उस वक्त हड्डियाँ बाकी रहती हैं, हड्डियाँ फास्फोरस बनकर ज़मीन में, मिट्टी में तहलील हो जाती हैं और ये इंसान ख़त्म हो चुका है। ठीक है ना। अब ऐसा कोई वजूद नहीं रहा, कुछ भी नहीं रहा। लेकिन कुरान क्या फरमाता है, पहली बात कुरान ये कहता है कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। तो इसका मतलब है कि दुनिया में कोई ज़ीरू ऐसी नहीं कि जिससे मौत आने की नहीं। ठीक है ना। अच्छा, फिर मौत के बाद क्या होगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम में ही इरशाद फरमाता है, फरमाया कि कैफ़ तकफ़ुरून बिल्लाहि, तुम कैसे इनकार करते हो, व कुंतुम अमवातन, तुम मौजूद नहीं थे। सही। अदम फ़अहयाकुम, वो तुम्हें जो है वो अदम से वजूद में लाया, तुम्हें जिंदगी अता फरमाई। सुम्मा युमीतुकुम, फिर मौत अता फरमाएगा, यानी मर जाएंगे। सुम्मा युहयीकुम,
پھر تمہیں زندگی عطا فرمائے گا ثم الیہ ترجعون، اور تمہیں اللہ کی بارگاہ میں لوٹایا جائے گا. صحیح. افحسبتم انما خلقناکم عبثا، تم یہ گمان کرتے ہو کہ بیکار پیدا ہوئے ہو. وانکم الینا لا ترجعون، تمہیں اللہ کی بارگاہ میں حاضر نہیں ہونا. بالکل. تو اسلام کا کنسپٹ یہ ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنا ہے، صحیح. اور دوبارہ اٹھ کر اپنے اعمال کا حساب و کتاب دینا ہے. صحیح. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى، جس نے ذرہ برابر بھی نیک عمل کیا ہوگا دیکھے گا، جس نے ذرہ برابر بھی برا عمل کیا ہوگا اس کے سامنے آئے گا، کسی عمل سے بچ نہیں سکتا. تو جو یہ سمجھتے ہیں کہ بایولوجیکل ڈیتھ یہ اینڈ ہے، اسلام کہتا ہے یہ اینڈ نہیں، یہ ایک نئے سفر کا آغاز ہے. جیسے کسی نے کیا خوب کہا کہ غافل سمجھا ہے موت کو اختتام زندگی، ہے یہ شام زندگی صبح دوام زندگی. کیا بات، بہت خوب مفتی صاحب. میں قبلہ ڈاکٹر سید حامد فاروق بخاری شاہ صاحب کو پہلی مرتبہ، میں اب کراچی شہر میں میرے ساتھ، بہت اس پہ میں خوشی مسرت محسوس کر رہا ہوں. میں اس کے خود علاوہ بھی خوش آمدید کہتا ہوں ان کو، جی، ماشاءاللہ مہمان بڑی ہیں، پیاری شخصیت ہیں. ہاں ماشاءاللہ. اور جس طرح میں نے ذکر لیکن کیا، آج دو ڈاکٹرز کے ساتھ ہم بیٹھے ہاں ہیں. ماشاءاللہ صحیح بات. اور ایک میں نے جس طرح ذکر کیا کہ یہ ایک عظیم خانوادہ گجرات شہر کا، گجرات شہر جس خانوادے کی وجہ سے روشن ہے، ان کے والد گرامی کی گراں قدر خدمات دین کی ترویج کے حوالے سے، اس کے فروغ کے حوالے سے، اور جو ان کا میں نے انداز دیکھا ہے، بلا شبہ وہ روئے زمین پر چلتے ہوئے ایک ولی کامل ہیں. اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ان کے اور ہمارے سروں پر سلامت رکھے. میں ڈاکٹر سید حامد فاروق شاہ بخاری کی خدمت میں پیش کرتا ہوں ایک سوال. حضور، موت کی حقیقت یہ ہمارا ظاہر موضوع ہے. یہ زندگی کی اور دنیا کے جو اختتام کے مرحلے ہیں، قرآن میں اس کی کیا تفصیلات ذکر کی گئی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ سلمان بھائی، قبلہ مفتی صاحب کا شکریہ، حضرت کا شکریہ، آپ کی پوری ٹیم کا، الحاج عامر فیاضی صاحب کا شکریہ کہ اتنا لمبا سفر آپ کی محبت کی وجہ سے اتنا مختصر بھی لگا اور اتنی آسانی سے یہ کٹ گیا اور میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو گیا. تو گزارش یہ ہے کہ مفتی صاحب نے بڑے خوبصورت آغاز فرمایا، اور آپ کا انٹرو اور جو خاص جملہ آپ نے بولا کہ ہم نے موت کو فراموش کر دیا. ہمیں یہ یاد رکھنا ہے کہ ہم نے موت کو فراموش کیا، موت نے ہمیں فراموش نہیں کیا. ہمیں یہ یاد رکھنا ہے. تو یہ بنیادی چیز ہے. کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. تو ہمیشہ میرے رب کی ذات نے رہنا ہے، اس کے علاوہ باقی تو ہر چیز ختم ہو جائے گی. تو قرآن ہمیں یہ بتاتا ہے کہ جو بنیادی اصول ہے کہ حیات انسانی کتنے مراحل سے گزرتی ہے، کائنات کی جتنی بھی حیات ہے وہ کتنے مراحل سے گزرتی ہے. سب سے پہلے جو غلط فہمی وہ یہ ہے، ہم سمجھتے ہیں جب انسان ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے تو وہاں سے زندگی کا آغاز ہوتا ہے. حالانکہ وہ زندگی کا آغاز نہیں ہے. قرآن نے عالم ارواح کا بھی ایک منظر بیان فرمایا ہے. وَإِذَا أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ. تو زندگی کا آغاز وہاں سے ہوا ہے. تو یہ مختلف مراحل ہیں. انسان جس طرح حضرت نے آیت مبارکہ تلاوت کی ہے، پہلے حیات ہے، پھر موت ہے، پھر حیات ہے، پھر موت ہے، پھر اٹھایا جانا، پھر اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو جانا، پھر اس کے بعد کبھی موت نہیں آئے گی. تو جس وجود کو میرے رب نے ایک بار پیدا کر دیا وہ ہمیشہ رہے گا. زندگی کے مختلف مراحل سے انسان گزرتا ہے. پھر وہاں سے عالم بطن میں ماں کے پیٹ میں انسان منتقل ہوتا ہے. میرا رب ارشاد فرماتا ہے لم نخلقکم من ماء مہین فجعلناہ فی قرار مکین الی قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. سب سے پہلے جو انسان موت کو بھول گیا ہے اسے یاد رکھنا چاہیے میرے رب نے اسے پیدا کس چیز سے فرمایا. کہا میں نے ایک حقیر سے قطرے سے تمہیں پیدا فرمایا. میرا رب خود بتا رہا ہے وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ. اس میں انسان کا کمال نہیں ہے. میرا رب کہتا ہے کہ میں نے ایک ناپاک قطرے سے تجھے اتنا پاکیزہ وجود عطا فرمایا. فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ. تو جس نے تجھے پیدا کیا ہے، عدم سے وجود عطا فرمایا ہے، وہ مارنے کے بعد تجھے دوبارہ بھی اٹھا سکتا ہے. یہ اس کی طاقت ہے، یہ اسی کا اختیار ہے. انسان کا نہ اختیار پہلے تھا نہ اب ہے. وہ دوسرا مرحلہ ہے جب انسان ماں کے پیٹ میں ہے. سلمان بھائی ہمیں سوچنا چاہیے ہر ایک ماں کے پیٹ سے گزر کے آیا ہے، لیکن کون کون سے مرحلے ہم نے گزارے ہیں قرآن نہ بتاتا تو ہمیں بھی پتہ نہ ہوتا. اب یہ قرآن نے بتایا ہے کہ نطفہ تھا، علقہ تھا، مدغہ تھا، پھر ہڈیاں پیدا ہوئیں، پھر میرے رب نے گوشت چڑھایا ہے اور وہاں سے سفر شروع ہوا اور انسان آج اتنا معتبر ہو
گیا ہے واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ لعلکم تشکرون. قرآن نے واضح کر دیا جب میں نے تجھے ماں کے پیٹ سے نکالا تھا تمہیں کسی چیز کا کوئی علم نہیں تھا. آج آپ ڈاکٹر ہو گئے, علامہ ہو گئے, فہامہ ہو گئے, کچھ بھی بن گئے, یہ میرے رب کی عطا سے ہوا ہے, وگرنہ انسان کچھ نہیں جانتا تھا. یہ نعمتیں کیوں عطا فرمائی؟ لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ. یہ دوسرا مرحلہ ہے. تیسرا مرحلہ وہ جس میں ہم آج موجود ہیں, وہ انسان 20 سال گزارے یا 120 سال گزارے, 40 سال گزارے یا 140, یہ ایک مرحلہ ہے حیات انسانی کے سارے مراحل میں سے. پھر ہم عالم برزخ میں منتقل ہو جائیں گے. وہ جب تک میرا رب چاہے گا, علم اس کے پاس ہے, وہاں رکھے گا. پھر آخری مرحلہ ہے جب سور پھونکا جائے گا, انسان کو اٹھایا جائے گا, جنت والے جنت میں, جہنم والے جہنم میں. پھر موت کو موت آ جائے گی. پھر کوئی ہمیشہ کے لیے ختم نہیں ہوگا, ہمیشہ زندہ رہے گا, چاہے جنت میں رہے چاہے جہنم میں رہے. تو مطلب یہ کہ جب تک ہم تخلیق کو, ولادت کو, اپنی ابتدا کو نہیں سمجھیں گے تو پھر انتہا کو سمجھنا بھی تھوڑا ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا. واہ, آپ کی تمام تر گفتگو کو کنکلوڈ کروں تو یہ 2 مصرے ذہن میں آتے ہیں. بارے دنیا میں رہو, غم زدہ یا شاد رہو, ایسا کچھ کر کے چلو یہاں کہ بہت یاد رہو. 2 کالرز کو شامل کرتے ہیں, پھر ڈاکٹر صاحب کی طرف بڑھتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی السلام علیکم. ہیلو, یہ کالر ہیں اسماعیل بھائی؟ آواز نہیں آ رہی. ہیلو, السلام علیکم. ہیلو, جی السلام علیکم. جی میں سلمان بھائی. جی میں بول رہا ہوں, بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ جی وہ کیا سوال ہے, بولیے. میں چلیں کوئی اور کالر دے دیں, وقت نہیں. جی السلام علیکم. ہیلو ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا سوال ہے آپ کا؟ میرے آپ سے 2 سوال ہیں. ایک یہ کہ جو پیسے رشتے والے دیتے ہیں, کیا ان کے فطرانہ دیا جا سکتا ہے؟ جو رشتہ دار پیسے دیتے ہیں مدد کی غرض سے آپ کو, ہاں جی ہاں جی. وہ کہہ رہی ہیں مستحق زکوٰۃ ہیں غالباً, تو ان کی مدد ہوتی ہے, کہہ رہی ہیں اس سے میں فطرانہ دے سکتی ہوں, مالک ہوں پیسوں کی. جی دوسرا سوال کیا ہے آپ کا؟ دوسرا سوال یہ کہ نظام بینک میں جو پیسے رکھے جاتے ہیں, کیا وہ سود نہیں ہوتا؟ اسلامک بینکنگ کی بات کر رہی ہیں کہ اس میں جو پیسے رکھے جاتے ہیں وہ سود ہوتا ہے یا نہیں. چلیں ایک اور کالر. السلام علیکم. السلام ہیلو, علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا سوال؟ مثلا میں نے پوچھنا ہے کہ مجھے اکثر نا خواب میں نا اپنے آنکھوں کی نظر ختم ہوئی دیکھتی ہوں میں, اس کا جواب دے دیں. اچھا میری بہن کوشش کریں کہ شرعی سوالات کریں, کہ شرعی سوالات ہم کنسیڈر کرتے ہیں. خواب اور وظائف پر آ گئے تو رہ جائیں گے شرعی سوالات سارے, تو فقہی سوالات کا سیگمنٹ ہے. ایک اور کالر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا سوال؟ سوال جی کل سہیل صاحب سے بات کرنی تھی. جی بات کر لیں, آواز کم آ رہی ہے, پلیز اسپیک لاؤڈ اینڈ کلیئر. جی بولیے. السلام علیکم. سہیل بھائی سے کہتے ہیں کہ میری بھائی سے باہر افطاری کے ٹائم دعا کراتے ہیں. چلیں ٹھیک ہو گیا, بالکل ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. شاہ صاحب یہ آپ کی شخصی وجاہت ہے جس کے زیر اثر ہم سب آ گئے, تو اس وجہ سے تھوڑا سا مشکلات کا سامنا. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی جی کیا سوال؟ جی میرا سر سوال یہ ہے, گزارش بھی ہے جی کہ جو عام مسجد میں ہمارے دیہاتوں میں گرم پانی ہوتا ہے ٹینکی میں, اس سے وضو ہو جائے گا یا کہ بہت گرم ہوتا ہے, ہاتھ لگا تو بجلی گئی ہوتی ہے, تو اس طرح مہربانی فرما دیں. ٹھیک ہے. مساجد میں ظاہر ہے دھوپ کی تپش اور اس کی وجہ سے پانی کا گرم ہونا وہ بالکل ممکن ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ. چلیں میں بریک لے لیتا ہوں, بریک کے بعد ڈاکٹر صاحب کی طرف. جی ایک وقفے کے بعد ہوتی ہے آپ سے ملاقات بزم قرآن. خالق کے کرم کا ہے اشارہ شان رمضان. ویلکم بیک ناظرین, آپ کا خیر مقدم ہے. میں انتہائی معذرت خواہ ہوں اپنے ناظرین و ناظرات سے کہ ہم بہت مشکل سے جو 25-30 کالز لے پاتے ہیں, اور بہت سارے کالرز صاحب وہ پیغام دے رہے ہیں کہ ہماری کال نہیں لی جاتی, کال لے لیتے ہیں, ہولڈ کر دیتے ہیں. سوال یہ ہم جمع کر لیتے ہیں مختصر دورانیے میں, جتنا ممکن ہے ہم کوشش کرتے ہیں, ہمیں اپنا ٹاک شو بھی کرنا ہوتا ہے, تو اس لیے میں بڑی معذرت چاہتا ہوں. جن کی کالز رہ جاتی ہیں وہ اگلے دن آ جائیں یا آف ایئر لکھوا دیں یا کنٹرول روم میں لکھوا. بریک میں بھی کنٹینیوس کالز لے رہے ہیں. جی بریک میں بھی ہم کنٹینیوسلی ہم کالز لے رہے ہیں.
اور جتنا ہم کر سکتے ہیں ہم کر رہے ہیں. اس کے بعد بھی ناظرین جو ہے نا وہ ظاہر ہے ان کی اپنی شکایت بھی اپنی جگہ بجائے, لیکن وہ یہ دیکھیں کہ دورانیہ کتنا اور اس دورانیہ میں کتنی کالز لے لیتے ہیں. تو اس کے لیے میں ایک مرتبہ پھر معذرت خواہوں. ڈاکٹر صاحب قبلہ, میں اس حوالے موت کے بعد کی زندگی کا قرآن کیا تصور پیش کرتا ہے جس پہ ہم ایمان لائے, والبعث بعد الموت, موت کے بعد اٹھائے جانے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدایا واسع الکرم. بعد حمد و صلوات کے قبلہ علامہ امجدی بھائی ہمارے اور قبلہ شاہ صاحب نے جس خوبصورت پیرائے میں موت و حیات کی بات کی اور کیفیات زندگی کی بات کی, اس میں بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ کہ تمام ادیان عالم میں یا مذاہب عالم میں جو فلسفہ موت و حیات ہے ان کا ایک دوسرے کے ساتھ کسی نہ کس طرح بالواسطہ یا بلا واسطہ تعلق ہے. بالکل ٹھیک. جین مت کے اندر آنکھوں کے اندر زندگی ہے, لیکن ہندو مت کے اندر ناف کے نیچے زندگی ہے. اور جب آپ جاتے ہیں متا اور یوکا کی طرف, لوہنا کی طرف, تو اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ انگلی یعنی جو آپ کے پیر کی انگلی ہے, آخری والی چھوٹی انگلی, اس سے موت آتی ہے اور اسی سے زندگی آتی ہے. لیکن اسلام کا جو تصور حیات ہے, قربان جائیے تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے فرمایا کہ پیشانی کو اگر تم چھوؤ اور پیشانی کی ٹھنڈک محسوس کرو تو تمہیں یہ محسوس ہوگا کہ یہ جنتی فرد ہے. تو پیشانی کا ٹھنڈا ہونا, اور پھر اس کے بعد کلمہ طیبہ اور آخرت کے اندر جس کو جو کیفیت مل جائے وہ تو اپنی جگہ پر ہے, لیکن جو یہ عالم حیات ہے, عالم برزخ ہے, عالم آخرت ہے, ان تصورات حیات کے اندر جو آپ ایک کیفیت محسوس کرتے ہیں, اس کو جو آج کے دور میں میڈیکل سائنسز کے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ موت اور حیات. حیات کیا ہے؟ ایک حرارت کا ٹرانسفارم ہونا, اور موت ہے حرارت کا نکل جانا. صحیح. اب وہ جس کو ترکیب کے نام سے لوگ جانتے ہیں. بالکل صحیح. اب ڈی کمپوزیشن آف باڈی جس کی طرف قبلہ علامہ صاحب نے اشارہ فرمایا کہ آنکھیں بہہ جاتی ہیں, جسم بہہ جاتا ہے, فلاں ہو جاتا ہے, لیکن جب قرآن کریم مخاطب ہوتا ہے براہ راست تو وہ اعمال سے مخاطب ہوتا ہے. صحیح. اور متقی کون ہیں؟ جو جنتوں میں ہیں. متقی کون ہیں؟ جو کامیاب ہیں. متقی کون ہیں؟ جو رب کی وحدانیت پر, رسول کی رسالت پر, رسول کی محبت پر اپنی زندگی کو ہمیشہ اپنی زندگی کو گزارتے ہوں اور اپنی نسلوں کو تربیت کرتے ہوں. اور یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو کامیابی سے گزرنے کے بعد کامیابی کا دعویٰ نہیں کرتے. رب ان کی کامیابی کو قرآن میں بیان فرماتا ہے. اب اگر آیت قرآن کی طرف ہم چلیں اور حیات اور فلسفہ موت کی طرف جائیں, حیات بعد الممات کی کیفیات کی طرف, تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ پورا قرآن 3 حصوں میں بٹا ہوا ہے. ایک وہ جو انسان کو ترتیب کے ساتھ یہ بتلاتا ہے کہ اعمال کیوں ضروری ہے تمہاری زندگی میں. دوسرا یہ کہ عمل کے ذریعے تم قبر میں کیسے, حضرت برا بن عازب نے جب حدیث نقل ہوئی ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب موت کے فلسفے کو بیان کیا, حضرت عزیر علیہ السلام کا جس طریقے سے مرنا اور اس کے بعد پھر زندہ ہونا, اور ان کے گدھے کی پھسلیوں کا ٹوٹنا, بکھرنا, اور پھر اسی طریقے سے ان پرندوں کا جن پرندوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے یا ان کا قیمہ کر کے پھینک دیا گیا تھا, اور ایک بار دیگر یہ کہا گیا کہ تم کہو تو صحیح, بلاؤ تو صحیح, ہم اپنے حکم سے انہیں حیات دیں گے. تو یہ حیات اور موت کے فلسفے کے اندر کامیاب وہ لوگ ہیں جو اللہ کے احکامات کو یہاں مانتے ہیں. تو حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب حضور نے فرمایا کہ جو شخص اپنے جوابات مکمل کرتا ہے تو اللہ کی طرف سے یہ پیغام آتا ہے کہ تو جنت کی ان کیفیات کے اندر سے گزر, کہ تیرے لیے ہوا بھی ہے, تیرے لیے روشنی بھی ہے, تیرے لیے آسانی بھی ہے, اور تو ان لوگوں میں ہے کہ جنہیں کامیاب لوگ شمار کیا جاتا ہے. اور وہ لوگ جو دائمی عذاب سے گزرتے ہیں. جملہ مکمل کر کے بات ختم کروں گا کہ قبلہ علماء نے بہت خوبصورت پیرائے میں بات کی کہ جو لوگ عذاب دائمی سے گزرتے ہیں یہ مکلف ہونے کے بعد عذاب خود خریدتے ہیں, اور جب یہ عذاب کا سودا کر لیتے ہیں تو اس کے بعد پھر لوگ یہ کہیں کہ اب ان کے لیے کیا ہوگا. ہاں, ان کے اعمال میں تخفیف یا ان کے عذاب میں کمی اس وقت ہوگی کہ جب ان کے لیے اعمال صالحہ کیے جائیں, احادیث کے اندر موجود ہیں, یا انہوں نے صدقے میں کچھ چھوڑا ہو, یا انہوں نے کچھ نیک اعمال کیے ہوں احادیث میں. لیکن کیوں شرمندگی کی طرف جاتے ہو؟ حضور کو خوش کرنا ہے تو اعمال ہی ایسے کر لو کہ حضور خود پکار کے کہیں کہ آ ادھر آ بے ابے او چاک گریباں والے. ہائے ہائے کیا اچھی بات. یوں پکارے ہیں تجھے کوچے جانا والے, ادھر آ بے ابے او چاک گریباں والے. میر تقی میر کا شعر. واہ کیا بات. میں قبلہ منکرین آخرت کے اعتراضات کا جواب قرآن دیتا ہے؟ اگر دیتا ہے تو کس طرح دیتا ہے؟
माशाल्लाह प्रोफेसर साहब ने बड़े खूबसूरत अंदाज में बयान फरमाया, माशाल्लाह। डॉक्टर साहब ने भी। जी अच्छा, ये जो कहा जाता है उनका सबसे बड़ा एक एतराज़ ये था कि मैं युहील इज़ाम वहिय रमीम, कि ये हड्डियां गल सड़ चुकी हैं, ये गोश्त गल चुका है, तो ये जो कहते हैं मुसलमान के मरने के बाद दोबारा उठना है, जी। तो कैसे उठा जाएगा? सही। अल्लाह रब्बुल आलमीन कैसे पैदा फरमाएगा दोबारा? तो रब ताला फरमाते हैं कि ये बताओ कि ये जो इन्होंने सवाल किया ना कि मैं युहील इज़ाम वहिय रमीम, और मैं कुल महबूबा फरमा दीजिए युहीहल्लज़ी अंशअहा अव्वल मर्रा, पहली दफा जिसमें वही पैदा फरमाएगा दोबारा, जिसने वही पहले- दोबारा जिंदा फरमाएगा जिसने पहली मर्तबा पैदा फरमाया। क्या कमा बदाना अव्वल खल्किन नुईदु, नुईदु, हम इसी तरह दोबारा उठान देंगे जैसे पहले हमने उठान दी थी। पहले अल्लाह। अच्छा, अब मसला ये है कि पहली मर्तबा जो असल मुश्किल चीज होती है ना, किसी चीज को क्रिएट करना, उसकी तख्लीक करना पहली मर्तबा मुश्किल है। मिसाल के तौर पर मैं यहाँ पर एक मिसाल दूंगा, मवाजना नहीं है, बिला सही, तशबीह। सही। कोई फैक्ट्री है, आप उससे कहते हैं कि मुझे ये माल चाहिए, वो कहेगा सैंपल दो भाई, सही। आप सैंपल देंगे, वो डाई बनाएगा, उसमें अच्छा खासा अरसा लगाएगा। लेकिन अब दूसरी मर्तबा कहेंगे भाई वही चीज चाहिए, कहेगा कोई मसला नहीं, कितने चाहिए आपको? आप कहेंगे इतने, कहेगा मैं आपको 10 दिन में भेज देता हूँ, 5 दिन में। यानी दूसरी मर्तबा उसको दोबारा बनाना ये इंतहाई आसान होता है। तो रब ताला फरमाता है कि जो रब पहली मर्तबा अदम से वजूद में ला सकता है, तो वो दोबारा मार कर फिर जिंदा क्यों नहीं फरमा सकता? बिल्कुल सही। तो इसका बयान कुरान करीम ने कमा बदाना अव्वल खल्किन नुईदु यहाँ भी फरमाया, और ये भी फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें दोबारा पैदा फरमाएगा, अपनी बारगाह में बुलाएगा। अच्छा, मैं आपको कहूँ, आज साइंस डीएनए की बात करती है ना, ये क्या है जो डीएनए की बात की जाती है? वो कितने अरसा पहले डायनासोर मर चुका है, सही। उसके पीछे भी जाया जा रहा है कि भाई कैसा था, क्या था। सही। और आज साइंस ये प्रूफ करती है, देखिए ना, 1450 बरस पहले कमोबेश कुरान की तालीमात हैं, इस्लाम की ये तालीमात हैं, आज साइंस ये प्रूफ करती है। डॉक्टर्स कहते हैं कि इंसानी जिस्म पूरा ज़ाया भी हो जाए, मट्टी में मिल भी जाए, लेकिन एक जुज़ जो बाज़ औक़ात खुरबीन से भी नजर नहीं आता, उससे इंसानी डीएनए का पता लग जाता है कि इंसान क्या है क्या नहीं। और फरमाया कि उसी जुज़ से अल्लाह तबारक व तआला दोबारा जिंदगी अता फरमाएगा। और किसी ने क्या खूब कहा, तू इससे पैमानाए इमरोज़ व फरदा से ना नाप, वाह, जावदा पे हम रवा हरदम है जिंदगी। क्या ये यहाँ जिंदगी खत्म हो रही है, वहाँ शुरू हो रही है। आज सुबह दवा में जिंदगी, वाह। खोल आँख, फलक देख, जमी देख, फजा देख, मशरिक से उभरते हुए सूरज को जरा दे। डॉक्टर साहब क़िबला, इस हवाले से मौत के बाद की जो तैयारी है, ये इसके हवाले से इस प्रेपरेशन को कुरान कहीं डिस्कस करता है, बताता है करनी कैसे कैसे? जो मुफ्ती साहब ने इरशाद फरमाया कि जो पहले पैदा कर सकता है वो दोबारा क्यों नहीं उठा सकता? सही। अब पहले पैदा करना भी उसके लिए मुश्किल नहीं है, हमारे लिए समझना मुश्किल है। समझना इरशाद फरमाया मा खल्कुकुम वला बासुकुम इल्ला कनफ्सिन वाहिदा, आदम से लेकर क़यामत तक जिसे भी तख्लीक करना है और जिसे भी बास बादल मौत में उठाना है, यानी दोबारा उठाना है, इरशाद फरमाया मेरे लिए ऐसे ही जैसे नफ्से वाहिदा है। अल्लाहु ये अकबर। नहीं है कि मैंने करोड़ों अरबों को उठा दिया है, नफ्से वाहिदा की तरह ही मैंने करना है। मेरे लिए कोई मुश्किल ये काम नहीं है। आदम को पैदा करना भी मेरे लिए उतना ही आसान है जितना जनाब ईसा को पैदा करना है, और साले अलैहिस्सलाम के लिए ऊँटनी को पैदा करना भी उतना ही आसान काम है। ये कोई मुश्किल नहीं है, ये मेरे रब की ताकत है और जब चाहे तो कर सकता है। और इरशाद फरमाया वलक़द अलिमतुमुन नशअतल ऊला फलौला तदक्करून, अगर तुम्हें अपनी पहली तख्लीक याद है तो फिर भी नसीहत नहीं हासिल करते। आफराइतुम मा तुमनून अअंतुम तख्लुकून व नहनुल खालिकून, क्या तुमने खुद अपने आप को पैदा किया है या हमने तुम्हें पैदा किया है? आफराइतुम मा तहरुसून, ये जो खेती तुम्हारे लिए है ये किसने पैदा फरमाई है? फल यंजुरिल इंसान इला तामी, अपने खाने पे तो कभी गौर करो ना, ये पका पकाया खाना जो अफ्तार में और सहर में तुम्हारे सामने आता है ये कहाँ से है, किसने पैदा फरमाया? अन्ना सबबनल मा सब्बा सुम्मा शक़क़ना अर्द शक़्क़ा फ़अंबतना फ़ीहा हब्बा, तुम बीज बोकर फारिग हो जाते हो, उस बीज में कौन ताकत पैदा करता है कि जमीन को फाड़ के दोबारा बाहर निकल आता है? तो ये मेरी ताकत है, मैं जब चाहूं तो कर सकता हूं। हल अता अलल इंसान हीन मिनद दहर लम यकुन शैअन मज़कूरा, ए हजरत इंसान, ए मस्जूद मलाइक, आज इंसान अपने आप को सब कुछ समझता है। मेरे रब ने इरशाद फरमाया कभी तो वो वक़्त था तो इस काबिल भी नहीं था कि मैं तुझे शय कह सकूं। इन्ना
इन्ना खलकनल इंसान मिन नुतफतिन अमशाज। और लोग ये सवाल करते हैं जो हजरत ने इरशाद फरमाया कि हड्डियों को कौन उठाएगा, मेरे रब ने जवाब दिया, इरशाद फरमाया तुम सिर्फ हड्डियों की बात करते हो। ला उक़सिमु बियौमिल क़ियामा वला उक़सिमु बिन्नफ्सिल लव्वामा अयहसबुल इंसानु अल्लन नजमा इज़ामा बला कादिरीन अला अन नुसव्विया बनाना। इंसान ये समझता है हम हड्डियां दोबारा जमा नहीं कर सकते, हम तो तेरी उंगलियों का एक एक पोरा ऐसे जमा कराएंगे कि 70 मुर्दे भी अगर एक कब्र से उठेंगे तो किसी के हाथ का एक पोरा किसी और के साथ नहीं जाएगा। और जो हजरत उज़ैर की तरफ इशारा हुआ, जनाब इब्राहिम के मोरिज़ा की तरफ इशारा हुआ, असहाबे काफ का वाक़या कुरान अजीज में हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने मौत का फलसफा हमें समझाया। 40 रोज मछली के पेट में जिंदा रहे हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। किबला अब ये हम कैसे समझ सकते हैं 40 रोज कैसे जिंदा रहे? अगर अल्लाह की बारगाह में अर्ज करें तो जवाब आएगा मेरी ताकत है भी, मैंने जिंदा रखा है, तुम क्या कर सकते हो? तो इससे मेरे रब ने हमें एक अकीदा समझाया है, और वो अकीदा ये है कि जिसकी ये ताकत है कि मछली के पेट में हजरत यूनुस को जिंदा रख सके, वो गुंबद खदरा में मोहम्मद और रसूलुल्लाह को भी जिंदगी अता फरमा सकता है। तो ये सारी ताकतें मेरे रब के पहली बार पैदा फरमाए, ना पैदा फरमाए, दोबारा उठाए, खड़ा करे, सवाल करे। तो अगर मौका हुआ तो इंशाल्लाह जी इंशाल्लाह इस पे बात करेंगे। कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। माशाअल्लाह अस्सलाम वालेकुम। माशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या सवाल? जी मेरा सवाल ये है कि ना मेरे ना 2 भाई हैं। जी क्या आप आवाज नहीं सुन पा रहे? 2 भाई हैं मेरे। 2 भाई हैं आप? ठीक है ठीक है। हाँ जी। तो आपस में उनका इतनी ज्यादा आपस में पहले अंडरस्टैंडिंग थी, माशाल्लाह बाहर से आए हैं तो ये अपना अपना काम करते हैं, ये स्पेयर पार्ट का। सही। तो अम्मी अब्बू का भी इतना ख्याल रखते होते थे, जब से वो अब अलग अलग हो गए तो फिर भी इतना ख्याल रखते होते थे। ऊपर नीचे रहने के बावजूद छोटा भाई भी इतना कम अम्मी अब्बू को ऊपर आके मिलता है, और बड़ा भाई भी आता था और अम्मी अब्बू से पहले अच्छा चलें, अजान असर बराह रास्त कराची स्टूडियो से फ़ख्र पाकिस्तान कारी नौमान नईमी साहब दे रहे हैं, और अजान असर आप मुलाहिज़ा कीजिए, हम नमाज असर बाजमात अदा करके फिर लौटते हैं, फिर इंशाल्लाह आपसे होगी मुलाकात। आप कहीं मत जाइए। नाज़रीन, अगर आप ऐसी ही मज़ीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारा ARYQTV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाना न भूलिए ताकि आपसे कोई पसंदीदा प्रोग्राम मिस ना हो जाए।